اس نے مجھے کال کیا اور اس نے بتایا کہ میرے پاس ایک کانسیپٹ ہے, تو وڈ یو لائک ٹو بی اے پارٹ آف اٹ؟ تو میں نے اس کو بولا تھوڑا مجھے بتاؤ کہ کیا ہے. تو اس نے بولا گیم آف تھرونز جو سیریز ہے بہت پاپولر سیریز ہے, ورلڈ وائڈ بہت پاپولر ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ اس کے بیسس پہ ہم کچھ بنا رہے ہیں اس کی لائنس پہ, تو ایک طرح کا ہم ٹریبیوٹ پیش کریں گے اس گیم آف تھرونز سیریل کو, تو اسی لائنس پہ بنائیں گے. وہ ایگزیکٹ ریپلیکا نہیں ہوگا اوریجنل شو کا, لیکن اس میں کچھ ایلیمنٹس شو کے ہم انکلوڈ کریں گے. تو سننے کے ٹائم مجھے کانسیپٹ بہت اچھا لگا, تو اس کے بعد ہم بیٹھے کچھ ٹائم, ہم نے تھوڑا سا ہوم ورک کیا اس پہ کہ کس طرح ہم ایگزیکیوٹ کریں گے, اور ہم لوکیشن ڈیسائڈ کر رہے تھے. تو لوکیشن فائنلی گلمرگ ڈیسائڈ ہو گیا, وہاں پہ ہم نے شوٹ کیا کلوز اراؤنڈ 5 دن کے اراؤنڈ ہم نے وہاں پہ شوٹ کیا برف میں. تو اس کے بعد الٹیمیٹلی فائنل پروڈکٹ بن گیا, تو اس طرح اس کی شروعات ہوئی تھی. کافی بیوٹیفل لوکیشن آئی ہے, آئی ڈونٹ نو اف امیچور از دا رائٹ ورڈ, لیکن وہ ہم بول سکتے ہیں کیونکہ پروفیشنل ٹریننگ ہم میں سے کسی نے بھی حاصل نہیں کی تھی. رومان بھی سیلف ٹاٹ فلم میکر ہے, میں ایک سیلف ٹاٹ ایکٹر ہوں, بٹ ہمارا ایک یہ انڈیور تھا کہ ہم پروفیشنل کوئی کام بنائیں. اور یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے آرٹ ریلیٹڈ چیزوں میں, آپ جب بھی کوئی چیز کرتے ہو آرٹ ریلیٹڈ, اس میں آپ کی کچھ پرسنالٹی ریفلیکٹ ہو جاتی ہے. بنایا وہ اس کو انپروفیشنل نہیں بول سکتے ہیں, بیکاز اٹ شوز کہ اگر آپ کے پاس ڈیڈیکیشن ہو اور آپ اپنا دماغ لگا کے کسی چیز پہ کام کرو تو وہ پروفیشنل چیز ہی بن جائے گی, اگر آپ کے پاس پروفیشنل ٹریننگ نہیں ہو تب. کوئی کام دیکھا جو تم نے کیا ہوا ہے, تو دیٹس دا فرسٹ ویڈیو دیٹ کمز ٹو مائی مائنڈ, تو میں وہ ویڈیو دکھاتا ہوں سب سے پہلے کہ یہ میرا کام ہے. بہت اچھا اس کو اپریسیشن ملا ہے اس ویڈیو کو, نیشنل میڈیا نے بھی کافی کوریج اس کو دیا اور آن لائن بھی بہت کوریج ملی اس کو, انٹرنیشنلی یہ کام ریکگنائز ہو گیا. ایک اور اینگل اس ویڈیو کو بنانے کے پیچھے یہ بھی تھا, ایک تو یہ تھا کہ ہم اپنا کام دکھائیں اور ہم دکھائیں کہ ہم سنیمیٹکلی ایک بہت انگیجنگ چیز بنا سکتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ ایک اور اس میں ایلیمنٹ یہ بھی تھا کہ یہاں کا ٹوریزم پروموٹ ہو, کیونکہ جیسے آپ کو پتا ہے کشمیر میں ایک میجر سورس آف انکم یہاں کا ٹوریزم ہے, اور اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہم جتنا کنٹریبیوشن کر سکتے تھے ہمارا وہ بھی دماغ میں تھا کہ ہم یہاں کے ٹوریزم کی طرف کچھ کنٹریبیوٹ کریں. تو اس لیے ہم نے جو شارٹس لیے اس میں ہم نے گلمرگ کی خوبصورتی کو دکھانے کی کافی کوشش کی. جو ایک اسٹوری لائن ہے ہمارے کام کی وہ تو ٹھیک ہے, لیکن اس کے علاوہ جو سراؤنڈنگس ہے, جو انوائرمنٹ ہے, اس کو دکھانے کی ہم نے بہت کوشش کی, اور اس کے پیچھے ہمارا مقصد یہی تھا کہ یہاں کا ٹوریزم جو ہے وہ پروموٹ ہو جائے.